یہ سمجھ لیجئے شامل ہے کہیں رزقِ حرام حق کے زہرہ سر منبر جو سنایا نہ گیا، کیا کشش فلسِ عزا میں ہے خدا ہی جانے، سب چلے آئے کسی کو بھی بلایا نہ گیا۔ بہت ہی اچھے اچھے اشعار سے نواز دیتے جناب ہلال رضوی صاحب، اور اب میں گزارش کر رہا ہوں جناب مختار لکھنوی صاحب کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ چند شعراء کرام ہماری فہرست میں ہیں، اس کے بعد یہ قرآن دازی کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، قرآن دازی کے فوراً بعد آپ حضرات دسر خان میں شرکت فرما کے ہی یہاں سے تشریف لے جائیں۔ حاضر خدمت کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں نجر بھائی، کہ محفل مدحت سجانے کا زمانہ آ گیا، محفل مدحت سجانے کا زمانہ آ گیا، پھر ہمارے واسطے موسم سہانا آ گیا، پھر ہمارے واسطے موسم سہانا آ گیا، اور عرش والوں کو جمع کر کے یہ بولے جبرائیل، عرش والوں کو جمع کر کے یہ بولے جبرائیل، ارے تیرویں ماہ رجب کو سب کا مولا آ گیا، عرش والوں کو جمع کر کے یہ بولے جبرائیل، تیرویں ماہ رجب کو سب کا مولا آ گیا، اور ذکر کس کس کا کروں حیدر کی آمد کے طفیل، ذکر کس کس کا کروں حیدر کی آمد کے طفیل، ارے خانہ کعبہ کو دیکھو مسکرانا آ گیا، ذکر کس کس کا کروں حیدر کی آمد کے طفیل، ذکر کس کس کا کروں حیدر کی آمد کے طفیل، خانہ کعبہ کو دیکھو مسکرانا آ گیا، خانہ کعبہ کو دیکھو مسکرانا آ گیا۔ ایک سلوات بھیج دیے محمد آل محمد، دو مطلب چار شعر بس حاضر خدمت کر رہا ہوں، ملاحظہ فرما گیا بلال بھائی، ملاحظہ فرمائیے تو دوں، کہ نہ دنیا کے ہم پیچ و خم دیکھتے ہیں، نہ دنیا کے ہم پیچ و خم دیکھتے ہیں، اور کسی کا نہ جاہو حشم دیکھتے ہیں، کسی کا نہ جاہو حشم دیکھتے ہیں، اور عجب ہیں یہ منظر جو ہم دیکھتے ہیں، عجب ہیں یہ منظر جو ہم دیکھتے ہیں، ارے انہیں کیا دکھائیں جو کم دیکھتے ہیں، عجب ہیں یہ منظر، عجب ہیں یہ منظر جو ہم دیکھتے ہیں، انہیں کیا دکھائیں جو کم دیکھتے ہیں، انہیں کیا دکھائیں جو کم دیکھتے ہیں، اور خدا نے جو کعبے پر بنت اسد کا، خدا نے جو کعبے پر بنت اسد کا، ارے لکھا ہے قصیدہ وہ ہم دیکھتے ہیں، خدا نے جو کعبے پر بنت اسد کا لکھا ہے قصیدہ وہ ہم دیکھتے ہیں، اور ہمارے سوا جاتے ہیں جتنے حاجی، ہمارے سوا جاتے ہیں جتنے حاجی، ارے فقط وہ حرم کا حجم دیکھتے ہیں، فقط وہ، ہمارے سوا جاتے ہیں جتنے حاجی، ہمارے سوا جاتے ہیں جتنے حاجی، فقط وہ حرم کا حجم دیکھتے ہیں، فقط وہ حرم کا حجم دیکھتے ہیں، ہمارے سوا جاتے ہیں جتنے حاجی، فقط وہ حرم کا حجم دیکھتے ہیں، فقط وہ حرم کا حجم دیکھتے ہیں، اور جہاں پر لگی ہیں نبوت کی موریں، جہاں پر لگی ہیں نبوت کی موریں، وہاں ہم علی کے قدم دیکھتے ہیں، جہاں پر لگی ہیں نبوت کی موریں، جہاں پر لگی ہیں نبوت کی موریں، وہاں ہم علی کے قدم دیکھتے ہیں۔ اور یہ بھی شعر خاص طریقے سے ملاحظہ فرمائیں کہ وہاں کعبہ قوسین کی منزلوں میں، وہاں کعبہ قوسین کی منزلوں میں، ارے علی پر خدا کا بھرم دیکھتے ہیں،
علی پر خدا کا بھرم دیکھتے ہیں اور علی کی شجاعت کا ہم تو قصیدہ ملک کے پروں پر رقم دیکھتے ہیں علی کی شجاعت کا ہم تو قصیدہ علی کے ملک کے پروں پر رقم دیکھتے ہیں اور یہ آخری شعر کے بس ازل سے زمانہ ہمیں پڑھ رہا ہے ازل سے زمانہ ہمیں پڑھ رہا ہے اور ہم ہی کو یہ اہل قلم دیکھتے ہیں اور یہ مختار تجھ پر کرم ہے علی کا کہ تجھ کو سبھی محترم دیکھتے ہیں